अस्सलाम वालेकुम एरीज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की अहम खबरें लेकर। पिछला हफ्ता थोड़ा ड्राई गुजरा, तबीयत की नासाजी की वजह से मैं उतनी इन्फॉर्मेशन नहीं दे सका जितना बड़ा हफ्ता वो था। कोशिश करूँगा इस हफ्ते उसको कवर कर जाऊँ। बट एरीज, मुझे आपकी किस्मत बहुत बहुत अच्छी और ग्रोइंग लग रही है। एक दो बातें बड़े पैमाने पर करके फिर वो जो वीकली हॉरोस्कोप है उसकी तरफ आता हूँ। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि यूरेनस आपके यहाँ सेकंड हाउस में आ गया है, हाउस ऑफ मनी मेकिंग, हाउस ऑफ मटेरियल एडवांटेजेस। पिछले 7 साल इसने आपको पॉलिशिंग दी, आपके एक्सपीरियंसेस को बढ़ाया, आपकी मैच्योरिटी लेवल्स को हाई किया, अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रही, आप अपनी फितरत के अपने फ्यूल्स को भरपूर अंदाज से हासिल करते रहे और उसके एवज उन सलाहियतों को यूज़ करके कुछ नॉमिनल से रिजल्ट्स भी हासिल करते रहे। उन नॉमिनल से रिजल्ट्स में भी आपने अपने आप को मनवाया और आपकी कामयाबियों की एक तरतीब है। पर्सनालिटी डेवलपमेंट्स वाले एरीज़ ने अपनी शोहरत हासिल करी। जो लोग एरीज़ इन्वेस्टर्स थे उन्होंने इन्वेस्टमेंट में खूब फ़ायदा उठाया। जो लोग चीज़ों की एक्सप्लोरिंग या उनकी तमहीद में काम करते थे उन्होंने वहाँ बहुत अच्छे अंदाज से चीज़ों को एक्सप्लोर किया। जिन लोगों ने फैमिली की जिम्मेदारियां निभानी थी और वो एरीज़ थी, पिछले 7 सालों से वो अपने ऊपर किसी तरह की कोई कमी नहीं आने दे रहे थे, उन्होंने वहाँ खूब अच्छे अंदाज से निभाया। जिन लोगों ने एजुकेशनल फैक्टर में अपनी परफॉर्मेंसेस देनी थी उन्होंने वहाँ बहुत अच्छे अंदाज से परफॉर्मेंसेस की। उसके अलावा भी ज़िंदगी के 12-13 शोबे गिनाऊंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन सब ने अपनी अपनी जिम्मेदारियाँ निभाई। सक्सेस रेशो एरीज़ का अच्छा रहा, एवरेज से ज़्यादा रहा। बट अब है रिवॉर्ड टाइम। सेकंड हाउस में यूरेनस 7 साल तक के लिए उन्हीं सलाहियतों के एवज जो आपको 50% कामयाबी मिलती थी और आप उस पर सेटिस्फाई रहते थे, अब वो कामयाबी 80 से ज़्यादा होने वाली है, आसान होने वाली है, सिल्की वे में, ब्रॉड विजन्स के साथ लॉन्ग लास्टिंग सक्सेसेस मिलेंगी। एंड दिस इज़ माई एक्सपीरियंस। इट इज़ नॉट अ टाइप ऑफ प्रेडिक्शन जिसे हम किताबी प्रेडिक्शन कह सकें, मैंने इसे एक्सपीरियंस किया। एरीज़ को मैंने ट्रेंड सेट करते हुए देखा है, क्रिएटिव स्किल्स के साथ देखा है, सक्सेसफुल नेचर के साथ देखा है और ये एबिलिटी उनकी शख्सियत को निखार देती रही। अब वो निखार में जहाँ सिर्फ पहले सलाहियतें काम कर रही थी, अब मटीरियल सोर्सेज भी काम करेंगे। और उसके लिए कीमती 3 साल 2019 है, जब जुपिटर और मार्स भी आपको फ़ायदा करे। मार्स भी आपके यहाँ सेकंड हाउस में है और मार्स का सेकंड हाउस में होना वैदिक एस्ट्रोलॉजीज़ के एतबार से, एस्ट्रोलॉजर्स के एतबार से अच्छा नहीं, बट वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजर एंड ऑन द बिहाफ ऑफ माई फीडबैक, माई 16 ईयर फीडबैक जो मैं अपने क्लाइंट से लेता रहा हूँ, मार्स यहाँ पर आइडियल है। आपको इसका फ़र्क पता चल जाएगा। मार्स का आइडियल होना आपके मटेरियल स्ट्रेंथ को, फितरत को इन्हेंस करेगा ही करेगा। मतलब यूरेनस की तरफ से अपॉर्चुनिटीज़, मटेरियल अपॉर्चुनिटीज़ एंड फितरी सलाहियतें, उन अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करने के लिए हम वक्त रेडी। और इसके एडवांटेज और क्या होंगे सिवाय इसके कि एरीज़ मेल हों या फीमेल्स हों, वर्किंग हों, मदर्स हों, हाउस वाइफ्स हों, सभी दर्जा बदर्जा फ़ायदा उठाएंगे। इस वक्त एरीज़ के साथ मशवरा करना, अदरवाइज स्टार्स के लिए बात कर रहा हूँ। एरीज़ खुद तो स्टेबल चल रहे हैं, स्ट्रॉन्ग चल रहे हैं, ग्रोइंग चल रहे हैं। कुछ टाइम के लिए थोड़े एस्पेक्ट्स ऊपर नीचे होंगे। एक सितारे से पूरी ज़िंदगी अच्छी नहीं गुजरा करती। कभी मरकरी रेट्रो चलेगा, अभी मरकरी रेट्रो चल रहा है एंड वो वीकली प्रेडिक्शन है। मरकरी की रेट्रोग्रेशन जो है वो आपके यहाँ 12th हाउस में है, थोड़ी फिक्र को बढ़ाएगी। मैं उधर प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि यूरेनस 7 साल के लिए अच्छा। बट ये जो छोटे एस्पेक्ट्स आएंगे, जो दीगर सितारे 40 दिन की खराबी करेंगे, 30 दिन की खराबी करेंगे, इनको आपने अपने अंदाज से, अपनी सलाहियतों से, अपनी प्रोटेक्शन शील्ड से, अपनी प्रेज से, अपनी स्टोन थेरेपी से, अपने बर्थ स्टोन से इन्हें रिकवर करना होगा ताकि एक स्मूथ पाथ मिलता रहे। अगर आपने एक अच्छा और बावकार टाइम इंजॉय करना है, और अगर वक्त के थपेड़ों में अक्सर ही फंसना है, तो फिर ये बातें आपके लिए बेकार हैं, क्योंकि मैं तो वक्त की साइंस समझाने वाला एक बंदा हूँ। अगर वक्त आपके लिए अहमियत वाला है नहीं, आप उसे समझना चाहते नहीं हैं, तो फिर ये बातें भी बेकार होती जाएंगी। बट अगर आप टाइम साइंसेस को समझना चाहते हैं, आप 2 चीज़ों को तो समझ ही चुके हैं, सूरज और चांद की पोजीशन। दिन चढ़ता है एक स्टार की वजह से, फिर आप खुद ही उस स्टार के साथ
فطری طور پر مرج ہو جاتے ہیں، گھروں سے نکلتے ہیں، نیند چھوڑتے ہیں، آفیسز میں پہنچ جاتے ہیں، کاروبار کی جگہوں پر پہنچ جاتے ہیں. یہ آپ کو کس نے سکھایا؟ یہ بھی تو آپ نے یہی دیکھا نا کہ جب یہ ستارہ فجر اس کے بعد طلوع ہو جائے، روشنی ہو جائے، تو آپ کو کاموں پہ نکلنا ہے. اسی طرح دیگر سٹارز بھی ہیں. سورج کی فلسفی کو سب سمجھ گئے ہیں، باقی 6 ستاروں کی فلسفی کو سمجھنے کے لیے ہم کوششیں کرتے رہتے ہیں کہ بھائی سمجھ جاؤ، اور سمجھنے سے ادھر فائدہ اٹھا لو. کسی کو جب ہم یہ بتاتے ہیں کہ مرکری ریٹرو چل رہا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ فرسٹریشن لیول بڑھے گا. حالانکہ کامیابیاں بھی مل رہی ہوں گی لیکن خدشات ذہن میں سے کم نہیں ہوں گے. تو یہ والا پہلو اگر آپ سمجھ کے چلیں گے تو وقت کے تھپیڑوں میں، وقت کے مد و جزر میں پھنسنے کی بجائے آپ بہت اچھے انداز سے سمجھ کر اس کو ٹیکل کر لیں گے، ٹریٹ کر لیں گے، اور اس کی اچھی چیزوں کو گریب کر جائیں گے، اور وقت کی جو خرابی ہے، خزاں ہے، اس کو آپ ریپیئر کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، یا اسے کم از کم فیس کرنے کے لیے ہی ریڈی ہو جائیں گے. سو مرکری کی پوزیشن میں نے بیان کر دی، ریٹرو چل رہی ہے. دیگر کچھ ستاروں کا یورینس آپ کے یہاں 7th ہاؤس میں ہے. یہ اب 7 سال باتیں ہوتی رہیں گی مختلف انداز سے، میں اس کی انفارمیشن دیتا رہوں گا. پچھلے ہفتے میں نے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ آپ خود بھی ریسرچ کیا کریں کہ اگر یورینس 2nd ہاؤس میں ہو، ایریز کے لیے ہو، تو کیسا ہوگا. اور ایریز کے لیے مٹیریل سیکٹر میں گروتھ کس لیول پر جائے گی. تو یہ تھوڑا سا تاکہ ڈفرینٹ اوپینینز آپ کے سامنے آتی جائیں گی. لیکن سب سے اچھی انفارمیشن یہ ایک پروفیشنل اچیومنٹ ہے کہ سب سے اچھی اور ڈیپ جو پریڈکشن ہیں وہ آپ کو ملے گی آسٹرو جیم سے. ہی آپ سب سے گھوم کے آ جائیں، آپ کو لگے گا یہی کہ یہیں سے آپ کو سب سے اچھی انفارمیشن مل رہی ہے. تو میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی ریسرچز کو جو لیس ایکسپیرینس سے ہوگی اسے اپنی زندگی پر حاوی کریں، بٹ ان ایکسپیرینسز کو اور ان ریسرچز کو آپ میرے والی ریسرچ کے ساتھ ملا کر جو قریب کی باتیں ہوں وہ ضرور کنسیڈر کریں. اب اگلی خبر دیتا ہوں کہ وہ نیا چاند آپ کے ہاں 12th ہاؤس میں ہوا تھا. سو اس 12th ہاؤس میں نیو مون کی اپیرنس، اور یہ ہے بھی رجب کا چاند، محترم چاند ہے، حرمت والا ہے. تو اس کی وجہ سے آپ کی جو فکر ہے، اندر کی جو فکر جسے ہم لوگ پازیٹیو فکر کہہ سکتے ہیں، وہ بڑھے گی، اور اس کی وجہ سے آپ باریک بینی سے اپنی ذمہ داریاں بھی نبھا سکیں گے، اور ان ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے اپنی گولز بھی اچیو کر سکیں گے. ٹیکنیکل ایریز، زراعت کے پیشے سے کسی بھی طرح ریلیٹڈ جو ایریز ہیں، رائٹنگ سے ریلیٹڈ ایریز، یہ بہت اچھی فارم میں جائیں گے. آئیڈیا میکر ایریز بھی بہت اچھی فارم میں جائیں گے. مرکری کی ریٹروگریشن تھوڑی بھاری ثابت ہوگی طالب علمی کے زمانے کے لوگوں سے، یا لرننگ یا ٹیچنگ سے جو ایریز ریلیٹڈ ہیں ان کو کچھ پرابلمز آئیں گی. ان کی ریمیڈی، ان کا برتھ سٹون بلو سفائر پلس سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں. یہ پچھلے کچھ دنوں سے میں بتاتا آ رہا ہوں، جب سے مرکری ویک تھا، جب مرکری ریٹرو ہوا، تب سے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں. بٹ اب ساتھ میں رب زدنی علمہ بھی کنسیڈر کریں. اگر وہ 13 دفعہ رب زدنی علمہ پڑھیں اور 13 دفعہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں پڑھیں اور بلو سفائر کے 8 قرات پہنیں، تو یہ ایک مکمل ریمیڈی ہے اپنے اس سچویشن کو ریکور کرنے کی، اور جتنی دفعہ مرکری اس سال میں آگے ریٹرو ہوگا ان سب کو ریکور کرنے کی. اور اس کے علاوہ بھی جو نیگیٹیوٹی آف ہاروسکوپ شارٹ وے میں آتی ہیں، جیسے قمر در عقرب یا کسی سٹار کا ویک ہونا، وہ آپ کے برتھ سٹون اور ان 2 وظائف سے، ان 2 پریز سے، ان 2 ریمیڈیز سے ریکور ہو جائے گا. اس کے علاوہ فزیکل ایکٹیویٹیز کرنے والے جو ایریز ہیں وہ بھی اپنے اندر کچھ گروتھ دیکھیں گے. جو پلاننگ کرنے والے ایریز ہیں، جو اپنی فیوچر پلاننگ کر رہے ہیں، وہ بھی اپنے اندر گروتھ دیکھیں گے. جوپیٹر 9th ہاؤس میں ہے، وینس 11th ہاؤس میں ہے. یہ 2 سٹارز ادروائز یہ بھی پازیٹیو چل رہے ہیں. وینس کمیونیکیشن کا ستارہ ہے، 11ویں گھر میں سڈن اچیومنٹس دے گا. اس کے لیے ایسی اچیومنٹس ہوگی جن کا تعلق جو ہے وہ عزیز و اقارب سے ہے. یورینس کے 2nd ہاؤس میں ہونے سے اور مارس آپ کے رولنگ پلینٹ کے 2nd ہاؤس میں ہونے سے خرید و فروخت اس وقت بھرپور ایڈوانٹیجز دیں گی. منی میکنگ کے تمام ہی سبجیکٹ، چاہے انویسٹمنٹس ہو، کسی چیز کا آغاز کرنا ہو، نوکری ڈھونڈنا ہو، نوکری کو سوئچ کرنا ہو، خرید و فروخت کرنا ہو، انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے تب بھی اوکے ہے، یا کسی اور انداز سے تب بھی اوکے ہے، چلے گا، آپ کر سکتے ہیں. سو اوور آل کنڈیشن کچھ اس طرح سے چل رہی ہیں اس ہفتے، اور امید کرتا ہوں یہ ہفتہ آپ کی زندگی کا بڑا ہفتہ ثابت ہوگا، سوائے اس کے کہ اپنی فرسٹریشن کو ریمیڈیز کے تھرو کلیئر کریے، ریپیل کریے،
اینڈ ٹریٹ کرنے کی کوشش کریے، ریپیئر کرنے کی کوشش کریے، ادروائز کیا ہوگا کہ اتنے اچھے فیس سے آپ فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے۔ اینڈ ریمیڈیز میں نے وہاں دے دی۔ امید کرتا ہوں اتنی تفصیل آپ کے اگلے 7 دن گزارنے کے لیے کافی ہوگی۔ اس کے بعد جو ہفتہ آئے گا وہ ادروائز بہت امپورٹنٹ ہے۔ سورج اپنی جگہ بدلے گا اور آپ کے لیے ڈیسیجنز میں بڑی مدد دے گا۔ تو وہ جو اگلے ہفتے کی رپورٹس ہے انشاءاللہ اگلے ہفتے بیان کریں گے۔ یہ ہفتہ 10 تاریخ سے 16 تاریخ تک کا ہے۔ بھرپور انداز سے گزاریے، نعمتوں کا اللہ سے شکر ادا کریے، جو چھوٹی چھوٹی ٹربلز ہیں دعا کریے، اللہ سے رجوع کریے، ٹریٹمنٹ کنسیڈر کریے تاکہ ان چیزوں سے ریکوری ہو سکے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔